الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وقال الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجید کی آیات کے کچھ حصے تلاوت کیے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے آسمان سے مختلف قوموں پر مختلف قوانین نازل کیے ہیں ان قوانین کو آسمانی قوانین کہا جاتا ہے آسمانی قوانین آسمانی ہدایت بھی کہتے ہیں آسمانی قوانین بھی دنیا کے بھی قوانین کا اصول یہ ہے کہ جس حکومت کا بھی کوئی قانون اور ضابطہ ہو وہ کتابی شکل میں ہوتا ہے لیکن اس کتاب کو ان قوانین کو ہر ایک نہیں سمجھ پاتا اس کے لیے اس کتاب کے ماہرین ہوتے ہیں جن کو قانون دان کہتے ہیں کیا خیال ہے غلط تو نہیں کہہ رہا پاکستان کا قانون انگلش میں ہے انگریزی زبان میں قوانین آپ کو مل جائیں گے کتابوں میں مگر آپ ان قوانین کو دیکھ کے عدالت میں کیس نہیں کرتے بلکہ وکیل سے رابطہ کرتے ہیں حالانکہ ممکن ہے انگلش آپ کو بھی آتی ہو اگر انگلش کا مسئلہ ہوتا تو کسی انگریز سے رابطہ کرتے نا وکیل سے نہ کرتے مگر رابطہ کس سے کیا جاتا ہے وکیل سے کیونکہ وکیل نے قانون کی وہ کتابیں پڑھی ہیں وہ سمجھتا ہے کہ کون سی شق کا کون سی دفع کا کیا مطلب ہے اردو میں بھی اب کتابیں آ رہی ہیں قانون کی لیکن اس کو بھی سمجھنے کے لیے وکیلوں سے رابطہ کیا جاتا ہے وکیل بھی اپنے سے بڑے وکیلوں سے ججوں سے رابطہ کرتے ہیں اس کو سمجھنے کے لیے حالانکہ وہ بہت آسان اس میں لکھے ہوتے ہیں اتنی آسان قانون مگر پھر بھی لوگ رابطہ کیوں کرتے ہیں اس لیے کہ دو چیزیں ہیں یہ ذرا سمجھیں اچھی طرح سے ہے تو عربی کی گاڑی اصطلاح مگر سمجھاؤں گا انشاءاللہ اردو میں
جب بھی کوئی آرڈر جاری کیا جاتا ہے کسی بھی طرف سے، چاہے وہ والد صاحب کا آرڈر ہو، ایس ایچ او کا آرڈر ہو، کوئی بھی ماں کا حکم ہو، تو اس حکم میں دو احتمالات ہوتے ہیں۔ احتمال کو پتہ نہیں انگلش میں کیا کہتے ہیں، کہ یہ آج کل اردو سے نہیں سمجھتے لوگ، احتمال کا لفظ بڑا مشکل لفظ آ گیا ہے۔ جی اندیشہ، تو اندیشہ دو اندیشہ اور چیز ہو جاتی ہے، اندیشہ کا مطلب خطرہ۔ دو احتمالات ہوتے ہیں ہر قانون میں جب بھی آرڈر دیا جائے گا آپ کو، ایک یہ کہ یہ قانون عام ہے یا اس سے بعض افراد خاص ہیں، ایک یہ کہ یہ قانون مطلق ہے یا اس میں بعض قیدیں لگی ہوئی ہیں۔ یہ میں ذرا مثال سے سمجھاؤں گا تو انشاءاللہ سمجھ میں بات آئے گی۔ مثال سے بات انشاءاللہ سمجھ میں آئے گی۔ مثال کے طور پر آپ کسی ادارے میں ملازمت کرتے ہیں، کسی کمپنی میں جاب کرتے ہیں، اتوار کے دن چھٹی ہوتی ہے، لیکن ایک سرکولر جاری ہوتا ہے، ایک نوٹس جاری ہوتا ہے کہ سنڈے کو ملازمین نے آنا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب اس قانون میں ایک احتمال تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے سارے ملازمین اس میں داخل نہ ہوں، احتمال ہے کہ نہیں ہے؟ مینیجر اس سے مستثنا ہو سکتا ہے، ظاہر ہے کوئی ایمرجنسی میں بلایا جا رہا ہے تو بالکل اس طرح سے کام نہیں ہوگا جیسے عام دنوں میں ہوتا ہے، ورکنگ ڈیز میں ہوتا ہے، تو شاید کچھ لوگ اس سے خاص ہوں، مستثنا ہوں، خارج ہوں، یہ احتمال ہوتا ہے۔ تبھی سارے پہنچ جائیں تو کمپنی یا مینیجر جس نے یہ سرکولر جاری کیا وہ کہتا ہے بھائی نہیں، آپ لوگ فون کر کے پوچھتے ہیں سر مجھے بھی آنا ہے، سر میں بھی، اپنے بارے میں صراحتن پوچھتے ہیں۔ اس سے بھی زیادہ مثال ڈاکٹر کی آپ مثال لے لیں، ڈاکٹر آپ کو کہتا ہے کہ بھائی آپ نے میٹھا نہیں کھانا، آرڈر جاری کرتا ہے نا، آپ شوگر کے مریض ہیں، تو میٹھے کی جتنی قسمیں ہیں ساری ڈاکٹر کے کہنے سے آپ پہ حرام ہو گئیں، لیکن اس کے باوجود اس قانون کو، اس آرڈر کی مزید تشریح کے لیے آپ ڈاکٹر سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہر قسم کا میٹھا، تھوڑا سا بھی نہیں، قلیل مقدار، تھوڑی سی کوانٹیٹی بھی اس سے مستثنا نہیں ہے۔ جب اس نے میٹھے کا لفظ کہا کہ میٹھے کی پابندی ہے، تو میٹھے میں تھوڑا ہو، زیادہ ہو، قدرتی میٹھا ہو یا آرٹیفیشل میٹھا ہو، چینی ہو یا گڑ ہو، سارے حرام ہو گئے نہیں ہو گئے؟ لیکن آپ کو یہ سوچتے ہیں کہ اس میں اس کا احتمال ہے کہ میٹھے کی بعض اقسام شاید اس سے خارج ہوں، یا عین ممکن ہے کہ تھوڑا میٹھا اس سے مستثنا ہو، خارج ہو، اس لیے آپ پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کبھی کبھار اگر بہت دل چاہے تو تھوڑا سا چکھ سکتا ہوں، صرف ایسے انگلی سے زبان پہ لگاؤں؟ ڈاکٹر بعض دفعہ کہتے ہیں ہاں اتنا تو چلتا ہے، اتنا تو چلتا ہے، اور بعض دفعہ کہتے ہیں نا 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 اتنا بھی نہیں۔ تو ہر یہ قانون جب اس نے آرڈر دیا نا، آرڈر، اس میں یہ احتمال ہے کہ شاید کچھ گنجائش ہو۔ یہ گنجائش کا خود نہیں فیصلہ کر سکتا انسان، جس نے آرڈر دیا اسی سے پوچھتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی ضروری ہے، یہ بھی ضروری نہیں تو احتمال تو ہے کہ اس میں کچھ قیدیں لگی ہوئی ہوں، شرطیں لگی ہوئی ہوں، یہ حکم مطلق نہیں ہے۔ مثال کے طور پر ڈاکٹر نے کہا آپ کو میٹھا کھانے کی اجازت نہیں ہے، اردو زبان میں سمجھا دیا آپ، سرائکی میں بھی سمجھا دیا، انگلش میں بھی سمجھا دیا، پنجابی میں بھی سمجھا دیا، سمجھ میں آ گیا، لیکن اتنا کافی نہیں ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں علی الاطلاق یہ قانون ہے یہ کہ بعض شرطوں میں، بعض شرطوں کے ساتھ خاص ہے،
اگر میرے پاس کھانے کی کوئی بھی چیز نہ ہو تو بھوکا رہنا میرے لیے زیادہ نقصان دہ ہے یا ایسی صورت میں میٹھا کھانے کی اجازت ہے؟ تو ڈاکٹر کہہ سکتا ہے کہ بھئی ایک شرط یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ پیٹ میں گیا ہوا ہو، بالکل خالی پیٹ نہ ہو، پھر ضرورت نہیں ہے میٹھا کھانے کی۔ لیکن اگر بالکل ایسی کنڈیشن ہے کہ پیٹ خالی ہے تو بھوکا رہنے سے بہتر ہے کہ آپ کچھ کھا لیں، ورنہ شوگر لیول اتنا ڈاؤن ہو جائے گا کہ آپ اس دار فانی سے ہمیشہ کے لیے تشریف لے جائیں گے۔ تو ایک شرط لگا دی، نہیں لگا دی اس نے؟ نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ یہ میں اس اشکال کا جواب دے رہا ہوں کہ لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ قرآن سمجھنے کے لیے، حدیث سمجھنے کے لیے مولوی صاحب کے پاس ہم کیوں جائیں؟ ہم قرآن پڑھنے کے لیے مولوی صاحب کے پاس کیوں جائیں؟ قرآن کھول کے خود کیوں نہ سمجھیں ہم؟ نہیں آ رہی بات سمجھ؟ قرآن سیکھنے کے لیے مولوی صاحب کی ضرورت نہیں ہے، یہ آج پوری دنیا میں ایک نعرہ لگایا جا رہا ہے، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آزاد خیال بنایا جا رہا ہے، آزاد خیال۔ تو میں کہتا ہوں آپ کی گورنمنٹ نے جو قانون کی کتابیں لکھی ہیں، ججز نے جو قانون پاس کیے ہیں، ان کو سمجھنے کے لیے بھی وکیلوں سے رابطے کی ضرورت نہیں ہے؟ پھر لکھے ہوئے تو ہیں، لیکن اس لیے رابطہ کیا جاتا ہے یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ جو آرڈر ہے یہ مجھ پر بھی لاگو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ نمبر دو، اس میں کوئی شرائط تو نہیں ہے، یہ کھلے، بالکل کھلی اجازت ہے اس کی۔ ایک اور مثال دوں، کل ایک صاحب ملے، ڈبل سواری پر جن دنوں میں پابندی تھی ان صاحب نے بتایا کہ میں تو گھومتا ہوں ڈبل سواری میں، گھومتا ہوں میں۔ میں نے کہا بھائی آپ کیوں گھومتے ہو، آپ کے سرخاب کے پر لگے ہوئے؟ کہنے لگے میں صحافی ہوں، میرے پاس صحافت کا ثبوت ہے، کارڈ ہے میرے پاس۔ تو دیکھو، حکومت نے ڈبل سواری پہ پابندی لگائی، ایک قانون جاری ہوا، ہم صرف اتنا سنتے ہیں ڈبل سواری پہ پابندی، تو ہمیں فوراً ذہن میں آتا ہے کہ پھر وہ سب پہ پابندی ہے۔ لیکن بعد میں پتا چلا کہ یہ علل اطلاق نہیں ہے، صحافی اس سے مستثنا ہیں۔ تو ہر قانون میں یہ احتمال ہوتا ہے کہ یہ خاص ہے یا اس میں کوئی شرط لگی ہوئی ہے کہ نہیں لگی ہوئی۔ یہ دو بنیادی احتمالات کی وجہ سے قانون دان سے رابطہ کرنا پڑتا ہے، کیونکہ وہ قانون کی تمام شقوں کو بھرپور طریقے سے جانتا ہے، وہ ڈبل سواری کے قانون کو بھی جانتا ہے کہ جب لگتی ہے تو کن پہ لگے گی اور کون اس سے خارج ہوں گے۔ یاد رکھیے، اسی طریقے سے قرآن مجید میں یا حدیث میں جب کوئی حکم دیا جاتا ہے تو علماء مجتہدین جانتے ہیں کہ یہ حکم سب کے لیے ہے یا اس سے بعض افراد خارج ہیں، یہ حکم مطلق ہے یا اس میں کچھ شرطیں لگی ہوئی ہیں جو یہاں نہیں دوسرے مقام پر ہیں، ایسے نہیں ہے جیسے کہا جا رہا ہے۔ اسی طرح یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ یہ حدیث یا یہ الفاظ یا یہ قرآن کی آیت جس معنی پر دلالت کر رہی ہے اس سے یہی معنی مراد ہے یا اس کا مفہوم ظاہر کے خلاف ہے۔ اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں، ہم جب کلام کرتے ہیں، آج کا بیان تھوڑا سا علمی اور ٹیکنیکل قسم کا ہے تو بور نہ ہو جائیں آپ لوگ، مجھے یہ ڈر لگ رہا ہے، دلچسپی سے سنیں گے تو انشاءاللہ سمجھ میں آئے گا۔ دیکھو، ایک آدمی آ کے کہتا ہے کہ میں نے شیر دیکھا ہے آج۔ اب آپ حیران ہوتے ہیں کراچی میں شیر کہاں سے دیکھ لیا اس نے، چڑیا گھر میں ہی دیکھا ہوگا۔ لیکن وہ کہہ رہا ہے میں آج چڑیا گھر نہیں گیا۔ اب آپ کہتے ہیں کہ کیسے دیکھ لیا بھائی، سڑک پہ شیر تو نظر نہیں آ سکتا۔ تو کہتا ہے کہ میں بہادر آدمی کو دیکھ کر آیا ہوں، اس بہادری کو میں شیر سے تعبیر کر رہا ہوں۔ ایسا شخص دیکھا جس نے چار آدمیوں کو اکیلے نمٹا ہے، چار آدمیوں سے شیر دیکھا ہے، شیر۔ پتہ یہ چلا کہ آپ کی شیر سے مراد جنگل کا جانور نہیں ہے، اصل میں تو شیر کا لفظ جو وضع کیا گیا ہے کس کے لیے، جنگل کے جانور کے لیے ہے یا نہیں ہے؟
لیکن بعض مرتبہ اس سے بہادر آدمی بھی مراد لے لیا جاتا ہے۔ تو متکلم بولنے والا خود بتاتا ہے کہ میری مراد دم والا شیر نہیں ہے۔ قرآن مجید میں بھی مجاز، اس کو کہتے ہیں مجاز۔ حقیقت میں شیر وہ ہوتا ہے جو چڑیا گھر میں پایا جاتا ہے اور جنگلوں میں پایا جاتا ہے، کسی زمانے میں تھا اب نہیں ہے۔ اب جنگلوں میں شیر وہ بہت ہی مشکل سے ملیں گے آپ۔ تو اصل میں تو شیر اسے کہتے ہیں، لیکن مجازن کسے کہہ دیا جاتا ہے بھائی؟ بہادر آدمی کو بھی کہہ دیا جاتا ہے۔ قرآن مجید میں بھی مجاز کا استعمال بہت ہوا ہے۔ قرآن کہتا ہے اولا مستم النساء، اگر تم نے عورت کو چھو لیا تو وضو کرو، صحیح ہے نا؟ بعض حضرات نے اس سے یہ سمجھا کہ عورت کو ہاتھ لگانے سے ہی وضو ٹوٹ جاتا ہے، نہیں آئی بات سمجھ؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کہتے ہیں کہ یہاں چھونے سے مراد چھونا نہیں ہے، بلکہ یہ کنایا ہے، کس سے؟ ہم بستری کرنے سے۔ کس سے وضو ٹوٹے گا؟ ہم بستری کرنے سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ڈائریکٹ ہم بستری کا لفظ کیوں ذکر نہیں کیا قرآن نے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید ایک شائستہ کلام ہے، وہ میاں بیوی کے تعلقات کو اشاروں کنایوں میں بیان کرتا ہے، صاف لفظوں میں بیان نہیں کرتا، نہیں آئی بات سمجھ؟ اب جو صرف قرآن کا ترجمہ دیکھے گا تو اس پر معاملہ مشتبہ ہو سکتا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے یسألونک عن المحیض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحیض ولا تقربوهن۔ صحابہ کرام جب اسلام دنیا میں آیا تو صحابہ کو یہ بات معلوم تھی کہ اسلام پاکیزگی کا سبق دیتا ہے، طہارت کا سبق دیتا ہے، لہذا صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ زمانے جاہلیت میں جو رسم تھی وہ تو تھی، اسلام میں کیا حکم ہے؟ اگر زوجہ کو ماہواری آئے، مینسز آئے، تو کیا ہم اس سے ہم بستری کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ نبی اپنی طرف سے کوئی جواب نہیں دیتے۔ قرآن مجید کی آیات نازل ہوئیں کہ اے نبی، یہ لوگ آپ سے ان عورتوں کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، ان بیویوں کے بارے میں جنہیں ایام آتے ہیں۔ قل ہوا اذن، کہہ دو کہ یہ گندگی ہے۔ یہ کیا ہے؟ گندگی۔ فاعتزل النساء فی المحیض، اس گندگی میں عورتوں سے کنارہ کشی اختیار کر لو۔ ولا تقربوہن، اور ان کے قریب مت جاؤ۔ اب اس آیت سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ اس کے صرف ظاہری الفاظ کو اگر آپ دیکھیں، فاعتزلوہن، اعتزال، کنارہ کشی، تو کنارہ کشی کا تو مطلب یہ ہوا کہ بیگم دوسرے کمرے میں سوئے، آپ جیسے کہ سوتے ہی ہوں گے عام طور پہ، لیکن قرآن نے نہیں کہا، وہ اپنی مرضی سے سوتے ہیں۔ کیا پتہ چل رہا ہے؟ وہ ادھر سوئے، آپ کنارہ کشی، بالکل دور دور۔ جیسے یہود کا مذہب یہ ہے کہ جھوٹا بھی نہیں پی سکتے حائضہ عورت کا، تو وہ ادھر رہے، آپ ادھر رہے، بہتر ہے اپنی امی کے گھر چلی جائے۔ ظاہری الفاظ سے تو یہ پتہ چل رہا ہے، ولا تقربوہن، اور ان کے قریب بھی مت جاؤ۔ اب جو آدمی صرف قرآن دیکھ کے فتوے دے، علم میں کمال نہ ہو اس کو، ظاہر، نص، مفسر، محکم، خفی، مجمل، متشابہ، محکم، یہ بحث قرآن مجید میں نہ پڑی ہو اس نے، عبارت النص سے کیسے استدلال ہوتا ہے، اشارت النص سے کیسے استدلال ہوتا ہے، اقتضاء النص سے کیسے استدلال ہوتا ہے، دلالت النص سے کیسے استدلال ہوتا ہے، یہ جو بحث ہے جو فقہاء نے قرآن اور حدیث کو سمجھنے کے لیے وضع کی ہے، جس کو اصول فقہ کہا جاتا ہے، جو مدارس میں پڑھائی جاتی ہے، یہ چیزیں نہیں جانتا ہو تو صرف قرآن کے ظاہری الفاظ کو دیکھ کے لوگوں کو گمراہ کرے گا وہ، اور وہ یہ فتویٰ دے گا
کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ حیض کی حالت میں جب عورت ہو تو اس سے دور رہو اور اس کے قریب بولو بھائی مت جاؤ. اب ایک آدمی اگر اپنی زوجہ کے قریب بیٹھا ہوا ہو جبکہ وہ ناپاکی کی حالت میں ہو تو یہ فوراً فتویٰ لگا دے گا کہ یہ قرآن کی آیت پر عمل نہیں کر رہا. کیا خیال ہے؟ اور پھر جب اس کو سمجھایا جائے کہ بھئی تو قرآن کی آیت پر عمل نہیں کر رہا, قرآن میں تو یہ لکھا ہے کہ قریب نہ جاؤ, تم مولوی ہو کے بیٹھے ہوئے ہو, ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہو, تمہیں قرآن کا شوق نہیں ہے, تو مولوی صاحب جواب میں کہیں کہ میں قرآن کو تجھ سے زیادہ سمجھتا ہوں, تو یہ آدمی پھر ایک اور فتویٰ لگا دے کہ چوری اوپر سے سینہ زوری. پھر وہ مولوی صاحب کہتے ہیں بھائی میں تو امام ابو حنیفہ کے پیچھے چلتا ہوں, یہ تقلید قرآن چھوڑ کے کس کے پیچھے جا رہا ہے؟ ابو حنیفہ کے, لہذا یہ تو مشرک. یہ آج کل ہو رہا ہے, میں اس لیے بتا رہا ہوں, نہیں آئی بات سمجھ؟ فرقہ پرست لوگ اس طرح کی باتیں آج کل کر کے نئے نئے فرقے بناتے چلے جا رہے ہیں قرآن اور حدیث کے نام پر. لیکن کوئی پڑھا لکھا ہوگا تو اس کا جواب دے گا اس کو, پڑھا لکھا ہوگا تو کیا کرے گا بھائی؟ جواب دے گا. ابھی تین دن پہلے ایک صاحب کی بہو کو تین طلاقیں ہو گئیں, بیٹے نے کتنی طلاقیں, داماد نے تین اکٹھی دے دی. داماد صاحب حسب معمول حسب ذائقہ فوراً اہل حدیث سے فتویٰ لے آئے جا کے, ایسے ہی ہوتا ہے, تھے حنفی مگر فتویٰ کس سے لے آئے؟ اہل حدیث, کہ تین نہیں ایک ہوئی ہے, اور اپنی بیوی پہ دھونس جمانے لگے کہ تو اگر گھر سے نکلی یا وہ گھر سے دو سے چلی گئی تھی اگر واپس نہیں آئی تو مار مار کے بھرکس نکال دوں گا. اور سسر صاحب کو بھی دھمکانا شروع کر دیا. سسر نے کہا بھائی ہو گئی ہے, اب تھوڑی میں بھیج سکتا ہوں, مار مار کے بھرکس نکال دوں گا, اگر یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا, اتنے بندے لے آؤں گا, میرے پاس فتویٰ ہے. تو اس نے کہا فتویٰ تو میرے پاس بھی ہے. انہوں نے کہا نہیں, یہ قرآن حدیث کا فتویٰ ہے, وہ تمہارے مولویوں کا فتویٰ ہے. میں قرآن حدیث کو مانتا ہوں, مولویوں کو نہیں مانتا. یہ میں اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ یہ سب معاشرے میں ہو رہی ہیں. ان صاحب کا میرے پاس فون آیا, کہہ رہے میں پریشان ہوں, وہ تو کہہ قرآن حدیث کی باتیں کر رہا ہے, وہ تو فتوے کی بات ہی نہیں کرتا. میں نے ٹائم دے دیا آ جائیں. وہ کہہ رہے میں ملنا چاہتا ہوں, ملے یہاں, دو چار دن پہلے کی بات ہے, یہاں کے بیٹھے کہنے لگے میں پریشان ہوں, طلاق تو ہو گئی ہے, حالانکہ ایسی صورت میں تو لڑکی والے چاہتے ہیں کہ نہ ہو, لیکن اس میں اللہ کا خوف. میں نے کہا دیکھیں طلاق تو ہو گئی ہے, بیٹی کو واپس بھیجا تو یہ زنا ہے, زنا حرام کاری ہے. کہنے لگے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ قرآن حدیث کا فتویٰ ہی ہے. تو میں نے کہا وہ کون کہہ رہا ہے؟ کہہ رہے میرا جو داماد تھا, اب تو نہیں ہے. کہنے لگے جو داماد ہے, میں نے کہا ہے نہیں تھا. کہنے وہ کہہ رہا ہے. میں نے کہا اس کو یہ گنتی کس نے سکھائی؟ تو اس نے بتایا کہ فلاں کراچی میں ادارہ ہے, فلاں وہاں اہل حدیث مفتی بیٹھتے ہیں, انہوں نے. مجھے یاد آیا ان سے تو میری ملاقات ہو چکی ہے, ان مفتی صاحب سے, انہوں نے پہلے بھی اس قسم کا فتویٰ دیا تھا. تو میں نے ان سے کہا کہ انہوں نے پہلے بھی اس قسم کا فتویٰ دیا تھا, اسی قسم کا کیس ہوا تھا, لڑکی والے میرے پاس آئے تھے, تو میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ ان مفتی کے پاس مجھے ڈائریکٹ لے جائیں, میری بات کرا دیں, وہ کون سی حدیث ہے قرآن کی, وہ کون سی آیت ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ ایک مجلس میں تین دی تو ایک ہوں گی, مجھے دکھا دیں. تو وہ بزرگ کہنے لگے کہ وہ تو لکھا ہوا ہے, انہوں نے باقاعدہ حدیث کوٹ کی بھی ہے. تو میں نے کہا یہ لکھا ہوا کچھ اور ہوتا ہے, اس کو سمجھا ہوا کچھ اور ہوتا. لکھی ہوئی حدیث میں نے کہا مجھے زبانی یاد ہے جو انہوں نے لکھی ہوئی ہے, مگر اس حدیث کا یہ مطلب کہیں سے بھی نہیں نکلتا جو انہوں نے لکھا ہوا ہے. اور جو حدیثیں نہیں لکھی ہوئی جن سے یہ نکلتا ہے کہ تین طلاق چاہے ایک مجلس کی ہو تین ہی ہوتی ہیں, وہ انہوں نے لکھی نہیں ہے.
تو پھر میں نے کہا کہ یہ کیس سیم ہو چکا ہے، میں پہلے ان کے پاس جا چکا ہوں، ان سے میری بات ہوئی ہے کہ حضرت آپ نے فتویٰ دے دیا کہ تین طلاقیں ایک ہوتی ہیں، تو اور دعویٰ یہ ہے کہ میں نہ حنفی ہوں، نہ شافی ہوں، نہ مالکی ہوں، نہ حنبلی ہوں، میں قرآن حدیث کو مانتا ہوں، تو ذرا دکھا دیں قرآن میں اور حدیث میں کہاں لکھا ہوا ہے۔ تو جو صاحب مجھے لے کر جا رہے تھے ان سے میں نے پہلے کہہ دیا کہ ان مفتی صاحب کو یہ نہ بتانا کہ میں کسی مولوی صاحب کو لا رہا ہوں، ورنہ وہ ٹائم دیں گے ہی نہیں۔ ایک ایک نفس نپت اللہ بتا رہا ہوں آپ کو، غلط بات نہیں کر رہا ہوں۔ میں نے کہا ورنہ وہ ٹائم آپ کو دیں گے ہی نہیں قرآن حدیث کی روشنی میں، کہیں گے قرآن حدیث کی روشنی میں کسی مولوی سے اس ٹاپک پر بات کرنا حرام ہے، بھاگ جائیں گے۔ تو میں نے کہا کہ ان سے کہنا ایک جاہل آدمی آ رہا ہے اور کافی متاثر ہے آپ سے، متاثر تو تھا میں ان کی جہالت سے، کافی متاثر تھا، جھوٹ بھی نہیں ہے، آپ سے بہت کیا کہتے ہیں انسپائر ہوا ہے وہ، بہت متاثر ہے اور کہہ رہا ہے کیا زبردست فیصلہ کیا ہے، تو اس سلسلے میں آپ سے ملنے کے لیے آ رہا ہے، پھر ٹائم دیں گے۔ بلکہ اگر یوں کہتے ہو نا کہ تین طلاقیں دے کے آ رہا ہے فتویٰ لینے، پھر تو خود آ جائیں گے گھر پہ کہ بتاؤ بھائی کس کو حلال کروانا ہے، کیا کرنا ہے۔ تو انہوں نے ایسے ہی کہا ان سے کہ بھائی وہ ایک صاحب ہیں، ہم ہیں بھی کوئی اتنے بڑے کیا عالم والم نہیں ہے، بس چند دو چار باتیں پڑھی ہوئی ہیں، لیکن یہ کہ پڑھی ہوئی ہیں، دو چار ہی پڑھی ہوئی ہوں کافی ہیں۔ تو مجھے وہ لے گئے، ٹائم لے لیا، فون پہ بات چیت ہو گئی، اس ٹائم پہ آ رہے ہیں وہ۔ میں نے بھی ایسے ہی شلوار کا ایک پینچا اوپر ایک پینچا، جیسے عام طور پہ میرا حلیہ بھی ایسے ہی ہوتا ہے، ٹوپی ہے جیسے ٹیشو پیپر سر پہ رکھا ہوا ہے، ایسے الجھل الجھل بن کے پہنچ گئے، کیونکہ یہ لباس دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں، یہ صحیح نہیں، یہ سیٹنگ آؤٹ لگ رہی ہے تھوڑی سی۔ میرا مقصد کسی قوم کا مذاق اڑانا نہیں ہے، قرآن حدیث کے نام پہ بیویوں کو حلال مت کرو طلاقیں دینے کے بعد، یاد رکھو تین طلاقیں دے دی حرام حرام، صحابہ کا اجماع ہے، قرآن حدیث میں واضح طور پر، بخاری میں بھی ہے یہ مسئلہ، قرآن میں بھی ہے۔ طلاقیں دے دیتے ہیں، پھر اس کے بعد کہتے ہیں منہ سے ایک لفظ ہی تو بولا ہے میں نے، تو بھائی جب نکاح ہو رہا تھا تو ایک دفعہ قبول ہے بولا تھا نا، ایک لفظ ہی تو بولا تھا، اس سے پوری وہ عورت جو سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک حرام تھی آپ کے لیے حلال ہو گئی تھی نہیں ہو گئی تھی، صرف منہ سے کیا بولا تھا، بولو بھائی قبول ہے، اتنا سا بولا تھا، وہ بھی ایک دفعہ بولا تھا، اور حرام تو ایک دفعہ میں نہیں ہوتی، تین دفعہ بولنا پڑتا ہے طلاق کے الفاظ، اللہ نے جوڑنے کے لیے ایک دفعہ کافی سمجھا، توڑنے کے لیے تین آپشن دے دیے، طلاق دے کے کہتے ہیں وہ منہ سے نکل گیا میرے، یہ کیوں نہیں بولے وہ اس دن تو قبول ہے میرے منہ سے نکل گیا تھا، یہ کیسے حلال ہو گئی، وہ تو قاضی صاحب نے پوچھا میرے منہ سے غلطی سے قبول ہے نکل گیا تھا، لہذا میں نہیں جا رہا سہاگ رات منانے کمرے میں نہیں جا رہا، وہ تو میرے منہ سے نکل گیا تھا۔ اس وقت تو بھاگ رہا ہوتا ہے کہ دوست موبائل پہلی دفعہ زندگی میں بند کرتا ہے، پہلی دفعہ ساری دعوتیں کینسل، شب جمعہ بھی ختم، سہروزے میں نام لکھوایا، فون آ رہا ہے بھائی تو نے نام ہٹاؤ بھائی، نام وام ایسی کی تیسی، قبول ہے بول کر آیا ہوں، کبھی سنا آج تک کہ ایسے اس شخص کو مولوی صاحب نے کہا بھائی تیرے منہ سے ہو سکتا ہے قبول ہے غلطی سے نکل گیا ہو، کہیں گے نہیں نہیں منہ سے غلطی سے کوئی چیز نہیں نکلتی، سوچ سمجھ کے نکلتی ہے۔ اب جب طلاق دے رہا ہے تو پھر کہتا ہے منہ سے نکل گئی، ایسے نوجوان جو غلطی سے طلاق دے کے آتے ہیں نا، جو کہتے ہیں ہم نے غلطی سے دے دی،
मैं कहता हूँ तुम्हारे बाप और माँ के झगड़े भी तो जिंदगी में हुए होंगे ना, 20-30 साल, कभी तुम्हारे अब्बा के मुंह से क्यों नहीं निकली गलती से? क्या ख्याल है? ये जो हमारे बाप दादा का फैमिली सिस्टम इतना मजबूत चला आ रहा था, झगड़े तो इनके भी हुए हैं। कोई मियां बीवी दुनिया में ऐसे नहीं होंगे जिनके कभी झगड़े ना हुए। गुस्सा भी होता है, मारधार भी हो जाती है, मुक्के भी लगते हैं, चीखो पुकार भी होती है, लेकिन कभी हमने नहीं सुना कि अपने बाप दादाओं में या बड़ों में बुजुर्गों में कि मुंह से निकल गई थी। उनको पता है निकलेगी तो इसका नुकसान होगा। आज टीवी देख देख के, फिल्में देख देख के नौजवान हो गया है जज्बाती, बर्दाश्त की कुव्वत हो गई है खत्म। जरा सा गुस्सा आया धाड़ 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 तलाकें निकालता है। तो याद रखो, जैसे गुस्से में अगर बीवी को चाकू मार देता, अगर उस वक्त हाथ में चाकू होता, मार सकता था? नहीं मार सकता था। बंदूक होती तो एक ट्रैगर दबाने में कितनी देर लगती है? इतना सा दबाएगा और उसकी जिंदगी खत्म। तो क्या कोई अदालत इसको माफ करेगी कि भाई जज्बाती हो गया था, बीवी ने बात ऐसी कर दी थी कि वो इत्तेफाक से बंदूक हाथ में थी, इत्तेफाक से रुख भी बीवी की तरफ था, तो थोड़ा सा उंगली को हरकत ही तो दी है, क्या हो गया भाई? उंगली को आपने हल्की सी हरकत दी है, मगर आपको पता होना चाहिए कि इस हरकत का नतीजा क्या निकलेगा। तो जबान को आपने हरकत दी है, मगर किन अल्फाज के लिए हरकत दी है? गाली भी दे सकते थे, मार धाड़ भी कर सकते थे। जब आपने मखसूस अल्फाज जबान से निकाल दिए, तो अब शरीयत को बुरा भला मत कहो। बात शरीयत को बुरा भला कहने लगते हैं माज अल्लाह, कि इतना सख्त कानून क्यों बना दिया। इस्लाम में अल्फाज की अहमियत बहुत ज्यादा है। आपके अल्फाज पे आपको पकड़ा जाएगा, छोड़ा नहीं जाएगा। ऐसा नहीं है जो बोल दो फिर बोलो मैं वापस ले रहा हूं अपने अल्फाज, मुमकिन नहीं है ये। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलातुन जिद्दुहुन्न जिद्दुन व हज़लुहुन्न जिद्दुन। तीन चीजें ऐसी हैं जिनकी जिनका मिजाह भी हकीकत और हकीकत भी हकीकत, उनमें लगव है ही नहीं, बोल दिया तो वो असर करेंगे। अत्तलाक व निकाह व इताक। गुलाम को आजाद करने के लिए कह दिया आजाद तो हो गया, अब बाद में नहीं कहा मैंने तो वैसे ही कह दिया था। निकाह के लिए कबूल है बोल दिया तो, औरत ने बोल दिया तो औरत आपकी बीवी बन गई, आपने बोल दिया तो आप उसके शौहर बन गए। अब कादी साहब ने कबुलवाया, खातून बैठी हुई थी इधर, शौहर बैठा हुआ था, उससे कहा कबूल है, उसने कहा हाँ तुम्हें भी, उसने हाँ मुझे भी। जब वो शौहर कह रहे चलो मेरे साथ, कह रही मैं तो बस मैं इसी मजाक में बोल दिया था, मैं सीरियस थोड़ी थी। तो ये कानून का मजाक उड़ेगा या नहीं उड़ेगा? दुनिया का कोई कानून चल सकता है ऐसे, बताओ? इसलिए शरीयत ने ये तीन चीजें बहुत अहमियत थी इनकी, निकाह तलाक की और गुलाम को आजाद करना। इसलिए शरीयत ने पहले कानून बना दिया कि जब बोलो जो बोलोगे वो होके रहेगा। निकाह मजाक में भी हो जाता है, निकाह मजाक में भी हो जाता है। अल्फाज की अहमियत है इस्लाम में, इंसान हो, आकिल बालिग हो, बच्चे थोड़ी हो। तो वो जो मुफ्ती साहब थे, मैं जब उनकी खिदमत में हाजिर हुआ, माशाल्लाह बड़ी दाढ़ी उनकी, सफेद दाढ़ी, बुजुर्ग थे वो, तो मुझे तो उनकी उम्र देख के शर्म आई कि मैं इनसे कैसे बात करूं, बुजुर्गों का एहतराम है शरीयत में। मैंने कहा अगर मैं बात नहीं करूंगा तो फिर इतनी दूर सफर करके आए और ये। बहरहाल उनकी खिदमत में जाके बैठे हम, हमने कहा हजरत आपने ये फतवा दिया है ये है, और इसमें आपने ये फतवा दिया कि ये तीन दी हैं, जो हुई कितनी है? एक हुई है। तो आपकी खिदमत में अर्ज था कि मैं आपकी निस्बत बहुत ही जाहिल आदमी हूं, आप किसी मसलक को तो मानते नहीं, ना हनफी ना शाफी ना मालिकी ना हम्बली, आपका दावा है कि सिर्फ कुरान हदीस पे अमल करता हूं, तो जरा कुरान हदीस की रोशनी में आप ये फतवे की दलील दे दीजिए मुझे। फौरन उन्होंने हदीस पढ़ी, मुझे मुझे पता था कि ये वाली पढ़ेंगे। عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانت الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنتين من خلافتي
فی زمن ابی بکر و صدر من خلافت عمر رضی اللہ عنہ تحسب واحدۃ فلما راى عمر ان الناس قد استعجلوا في امر كانت لهم فيهم انات فلو امضاه عليهم فامضاه عليهم. ممکن ہے دو چار الفاظ لفظ کے اعتبار سے آگے پیچھے ہو گئے ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تین طلاقیں ایک سمجھی جاتی تھیں. ابو بکر کے دور میں بھی حضرت عمر نے دیکھا کہ لوگ جلد بازی کر رہے ہیں طلاق دینے میں, تو سوچا کیوں نہ ہم ان کو ان پہ نافذ کر دیں, لہذا حضرت عمر نے ان پہ نافذ کر دیا. کہنے لگے اس سے پتہ چلتا ہے کہ نبی کے دور میں تو تین ایک ہوتی تھیں, ابو بکر کے دور میں بھی, عمر کے دور میں تین کتنی ہونے لگی؟ تین. تو میں نے کہا اس حدیث کا مطلب تو میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, لیکن اسی سے ملتی جلتی ایک اور حدیث کا آپ مجھے جواب دے دیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کنا نستمتع فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وفی زمن ابی بکر وصدر من خلافت عمر فنہانا عنہ عمر. ہم نبی کے دور میں بھی متا کیا کرتے تھے عورتوں سے, ابو بکر کے دور میں بھی, عمر کے دور میں بھی, عمر نے پابندی لگا دی. میں نے کہا اس حدیث کا آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ جو اس کا جواب ہے وہی اس کا بھی جواب ہے. کہنے نہیں عمر نے پابندی نہیں لگائی تھی. میں نے کہا یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے, حضرت عمر نے متا پہ پابندی لگائی تھی. تو یا تو آپ کہیں جیسے شیعہ حضرات کہتے ہیں کہ متا اسلام میں حلال ہے, عمر نے پابندی لگائی ہے, تو آپ کہیں کہ متا اصل میں حلال ہے, عمر نے پابندی لگائی, ہم عمر کی پابندی کو تسلیم نہیں کرتے اور متا کے حلال ہونے کا بولو بھائی فتویٰ دیتے ہیں. تو پھر ہم کہیں گے کہ ٹھیک ہے تین طلاقیں نبی کے دور میں بھی ایک, ابو بکر کے دور میں بھی ایک, کس نے تین قرار دیا ان کو؟ عمر نے. اس پابندی کو مانتے ہو تو اس کو بھی, اس کو نہیں مانتے تو اس کو بھی نہیں مانو. یہ جب ہے جب یہ مان لیا جائے کہ نبی کے دور میں واقعتاً ایک مجلس کی تین کو ایک سمجھا جاتا تھا, ورنہ اس حدیث کا یہ مطلب ہی نہیں ہے. دوسرا میں نے ان سے سوال پوچھا کہ حضرت اس حدیث میں یہ کہاں لکھا ہے کہ ایک مجلس کی تین طلاقوں کو نبی کے دور میں ایک سمجھا جاتا تھا, یہ کہاں لکھا ہے؟ تو کہنے لگے پھر آپ اس کا مطلب بتا دیں. میں نے کہا آپ کہنا تو یہ چاہ رہا تھا کہ آپ پہلے کہیں کہ مجھے نہیں آتا پھر میں بتاؤں گا, مجھے اس کا مطلب نہیں آتا. مانے تو صحیح نا کہ مجھے نہیں آتا, میں نے خامخواہ میں لوگوں کو بیوقوف بنایا ہوا ہے, لیکن بزرگ تھے وہ, احترام شریعت میں احترام ہے بوڑھے آدمی کا, اس لیے میں نے یہ طرز اختیار نہیں کیا, بلکہ ان سے میں نے عرض کیا کہ نبی کے دور میں بھی علی الاطلاق ہر قسم کی تین طلاقوں کو ایک سمجھا جاتا تھا, لیکن سمجھتا کون تھا, نبی سمجھتے تھے یا صاحب علم صحابہ؟ اس حدیث کا اس میں تذکرہ, اس بات کا اس حدیث میں تذکرہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے. میں یہ بھی ٹاپک میرا اصل موضوع نہیں ہے, اس لیے میں جلدی سے اس کو سمیٹتا ہوں. بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے پہلے زمانے جاہلیت میں ایک مجلس کیا تین سالوں کی تین طلاقوں کو بھی ایک سمجھا جاتا تھا عدت کے اندر اندر. عدت کے اندر اگر کوئی ایک ہزار طلاقیں بھی دے دیتا اس کو ایک سمجھا جاتا تھا. ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے, عبداللہ بن عباس سے منقول ہے, رجوع کا حق ہوتا تھا عدت سے پہلے پہلے چاہے ایک ہزار طلاقیں بھی دے دیں. جیسے کہ متا اسلام سے پہلے حلال سمجھا جاتا تھا نا, تو قرآن نے حدیث نے متا کو حرام کیا, مگر بعض صحابہ کو متا کے حرام ہونے کا علم نہیں ہوا, جن میں حضرت جابر بن عبداللہ بھی ہیں, وہ حلال سمجھتے رہے ابو بکر کے دور میں بھی, نبی کے دور میں بھی, حضرت عمر نے پابندی لگا دی. تو حضرت عمر نے یہ جو پابندی لگائی تھی اللہ کے حلال کو حرام نہیں کیا, بلکہ جو کام اللہ کے نبی کے دور میں حرام ہو چکا تھا اس کی حرمت کا اعلان کیا ہے. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ اس اعلان کو روکنے سے تعبیر کیا جا رہا ہے, کیونکہ حضرت عمر خود سے پابندی نہیں لگا سکتے تھے. تو اسی طرح وہ صحابہ جن کو یہ علم نہیں تھا کہ تین طلاقوں کے بعد اللہ نے رجوع کا حق ہم سے واپس لے لیا ہے, وہ صحابہ یہ سمجھتے تھے کہ اکٹھی کتنی بھی طلاقیں دے دو مرد کو رجوع کا حق رہتا ہے,
لہذا وہ یہ سمجھتے رہے. حضرت عمر نے قانون اور کلیہ بنا دیا, پابندی لگا دی علی الاطلاق, کہ اب اگر کوئی تین دے گا تو اس کی ایک نئی سمجھی جائیں گی. اس پر بولنے کے لیے اور بہت کچھ ہے مگر یہ میرا موضوع نہیں ہے ابھی. پھر میں نے قرآن کی آیات ان کے سامنے پڑھنا شروع کی جن سے ایک مجلس کی تین طلاقوں کا تین ہونا ثابت ہوتا ہے. اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں کہ نبی کے دور میں تین ایک سمجھی جاتی تھی, ان عبداللہ بن عباس کا فتویٰ ان کو بتایا صحیح سند کے ساتھ, کہ ان کا اپنا فتویٰ یہ, ان کو کوئی ان کے پاس آتا تین ایک مجلس میں تین طلاقیں دے کے تو وہ کتنی نافذ کرتے؟ تین نافذ کرتے. تو جب یہ میری بات چیت شروع ہوئی ہے تو وہ سمجھ گئے کہ مسئلہ گڑبڑ ہے, تو کہنے لگے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے. میں نے کہا حضرت آپ سے پہلے ٹائم لیا تھا ہم نے فون پہ اسی بنیاد پر کہ آپ ٹائم دیں گے, میں اتنا لمبا سفر کر کے آیا ہوں تو اب آپ اس ٹاپک پر بات کریں. ابھی میں نے تو آپ کی دلیل کا جواب دیا ہے, ابھی میں نے اپنی دلیل تو آپ کے سامنے پیش کی نہیں ہے, اور اس کے اور بھی جوابات ہیں صرف ایک نہیں ہے. تو وہ کہنے لگے کہ نہیں یوں ہے تو فلانا ہے, تو آج سے کریں آپ ریٹرن لکھ کے دیں, میں ریٹرن جواب دوں گا. اب بیٹھ جاؤ قلم لے کے لکھتے رہو, ایس ایم ایس بازیاں کرتے رہو بیٹھ کے. ایس ایم ایس دیکھا نا جماعت المسلمین والے کتنے بھیجتے ہیں, ان سے میں کہتا ہوں آؤ بیٹھ کے بات کرو تو ایک اور ایس ایم ایس آ جائے گا. ایس ایم ایس پہ بات کرنا ان لوگوں کا کام ہے جن کے پاس فالتو ٹائم بہت ہے, پیکج کرائے ہوئے ہوتے ہیں. تو وہ بزرگ تشریف لے گئے, لیکن 15-20 منٹ کی بات سے اتنا فائدہ ہو گیا کہ جو میرے ساتھ گئے تھے وہ مطمئن ہو گئے. انہوں نے کہا یہ گڑبڑ ہے, یہ سیٹنگ صحیح نہیں لگ رہی, قرآن حدیث کا غلط استعمال ہو رہا ہے. یہ فائدہ تو ہو گیا. بہرحال تو وہ جو 2-4 دن پہلے میرے پاس صاحب آ گئے, انہوں نے جو پتا بتایا تو وہ وہی صاحب نکلے. میں نے ان کو واقعہ سنایا, میں نے کہا وہ قرآن حدیث کی روشنی میں میرے سے کبھی بھی ملنے کے لیے آمادہ نہیں ہوں, لہذا آپ اتنا کر لیں کہ آپ اپنے داماد کو میرے پاس لے آئیں جو تھا اب نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, جو کسی زمانے میں آپ کا داماد تھا اس کو لے آئیں, اس کو میں قرآن حدیث کی روشنی میں سمجھا دوں گا, اور اس کو میں چند سوالات دے دوں گا اور کہوں گا کہ جاؤ اپنے ان مولوی صاحب سے ان سوالات کا جواب پوچھو. تو میں جو مثال دے رہا تھا آپ کو کہ قرآن سمجھنا, اس سے مسائل کو مستمد کرنا مجتہدین کا کام ہے, مجتہدین کا. ہر آدمی کو اس کی اجازت نہیں ہے کہ وہ قانون کی کتاب کھول کے اس کو کی ڈیفینیشن, اس کو ڈیفائن کرنا شروع کر دے. میں مثال دے رہا تھا, قرآن مجید میں آتا ہے کہ جب عورتوں ایام میں ہوں, مینسز آ رہے ہیں ان کو, فاعتزلوا النساء فی المحیض, تو اپنی بیویوں سے حیض کی حالت میں کنارہ کشی اختیار کرو, ولا تقربوہن, اور ان کے قریب بولو بھائی مت جاؤ. قریب مت جاؤ کا مطلب قریب مت جاؤ. اب کوئی مولوی صاحب بیوی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں اور عورت ایام کی حالت میں, تو کوئی یہ آیت ان پہ چسپاں کر دے, کسی عامی کو لے جائے, دیکھو یہ مولوی لوگ قرآن کے خلاف چلتے ہیں. اب وہ سارے علماء بھی, سارے مولوی بھی ہر ہر آیت کا جواب ان کے ذہن میں نہیں ہوتا, وہ تو فقہ کی کتابیں دیکھتے ہیں کہ فقہ میں مسئلہ کیا لکھا ہے. فقہ کی کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے کہ جب عورت حیض کی حالت میں ہو اس کے ساتھ بیٹھ کے کھایا پیا بھی جا سکتا ہے, اس کا جھوٹا بھی پیا جا سکتا ہے, یہاں تک کہ اس سے انسان اپنی خواہش نفس بھی پوری کر سکتا ہے جب تک کہ صریح واضح طور پر ہم بستر ہی نہ ہو. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ بستر میں سو بھی سکتا ہے اس کے ساتھ, صرف واضح ہم بستری جسے کہتے ہیں وہ جائز نہیں ہے. اب اس مولوی صاحب نے یا اس عامی آدمی نے فقہ کی کتابوں میں مسئلہ پڑھا, فوراً کوئی آ گیا کہنے لگا تم قرآن کے خلاف ہو, تو وہ کہے میں نے بہشتی زیور میں یہ مسئلہ پڑھا ہے. بہشتی زیور, توبہ توبہ, استغفر اللہ, قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ اس کو چھوڑ کر ایک امتی کی لکھی ہوئی کتاب پر اعتماد کیا جا رہا ہے, یہ تو شرک ہے. اس شرک سے بچو اور ان مولویوں سے ہٹو اور آؤ جماعت المسلمین اور اس کے امام کو لازم پکڑو. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟
یہ میں وہ چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں جو ہو رہی ہیں. ممکن ہے یہ مثال میں غلط دے رہا ہوں, یعنی وہ یہ مثال نہ دیتے ہوں, کوئی اور دیتے ہوں, وہ یہ مثال دیتے نہیں ہیں. میں تو وضاحت کے لیے اسی سے ملتی جلتی مثالیں دیتے ہیں کہ قرآن میں کیا لکھا ہے اور تم کیا کر رہے ہو. تو قرآن میں جو لکھا ہوا ہے, میں نے جیسے بتایا نا کہ کبھی ایک لفظ کا ظاہر مراد ہوتا ہے, کبھی اس کا ظاہر مراد نہیں ہوتا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ قرآن میں جو لکھا ہے لا تقربوہن, ان عورتوں کے قریب مت جاؤ. یہ قریب نہ جانا ہم بستری اور جمع سے کنایا ہے, مطلب یہ کہ ہم بستری نہ کرو. اب وہی بات ہے, قرآن واضح لفظ استعمال نہیں کر رہا, کیونکہ قرآن ایک شائستہ کلام ہے, خدا کا کلام ہے, وہ بالکل ان چیزوں کو واضح انداز میں بیان نہیں کرتا. کیونکہ گھروں میں بھی پڑھی جانے والی کتاب ہے, عورتیں بھی پڑھتی ہیں, مرد بھی پڑھتے ہیں, مولوی صاحب بھی پڑھتے ہیں, مفتی صاحب بھی پڑھتے ہیں. تو قرآن اشاروں میں بات کرتا ہے کہ سمجھ جاؤ کیا کہنا چاہ رہا ہوں, ہم بستری مت کرو. باقی جھوٹا پی سکتے ہو اور اپنی زوجہ کے ساتھ لیٹ سکتے ہو, بوسو کنار کر سکتے ہو. اس نعو کل شیئن الا النکاح, حدیث میں آتا ہے سب کچھ کر سکتے ہو سوائے ہم بستری کے. نہیں علی بات سامنے؟ تو یہ حدیث بھی جس کے سامنے ہوگی اس کو پتا چلے گا کہ لا تقربوہن اپنے ظاہر پر محمول نہیں ہے. تو فقہا کے سامنے چونکہ قرآن کی ساری آیات ہوتی ہیں, ساری حدیثیں ہوتی ہیں, اس لیے وہ ان ساری آیات اور ساری حدیثوں کو دیکھ کے قانون کو مرتب کرتے ہیں, ترتیب دیتے ہیں, اور پھر عوام اس ترتیب شدہ قانون کو دیکھ کر اس پر عمل کرتی ہے. تو اس کو قرآن حدیث کی مخالفت نہیں کہا جا سکتا, بلکہ قرآن حدیث پر عمل کہا جائے گا اس کو. نہیں آ رہی میرے خیال ہے بات سمجھ میں؟ میرے خیال ہے اتنی مشکل بات تو نہیں ہے جو سمجھ میں نہ آئے. اور ایک دو مثالیں دے دیتا ہوں. یہ جو آج کل فرقے پھیل رہے ہیں, یہ قرآن حدیث کے نام پہ لوگوں کو کیسا بیوقوف بنا رہے ہیں. ایک صاحب نے بلایا کہیں, پمفلیٹ بانٹ رہے تھے علماء دیوبند کے خلاف. میں فرقہ وارانہ باتیں نہیں کرتا, میں دیوبندیت کا نام بھی نہیں لیتا ممبر پہ بیٹھ کے. خام خام میں کیوں آدمی, ہم مسلمان ہیں, اللہ رسول کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں, بس اتنا کافی ہے. لیکن اگر کوئی ہمارے اکابر کا نام لے لے کے کیچڑ اچھالے گا اور ہمیں گمراہ کہے گا, اور جن کا ہم سے تعلق ہے, جو اپنے آپ کو اہل حق سمجھتے ہیں, ان کو بھی کہے گا کہ یہ گمراہ ہیں, اور مقصد کیا ہوگا, نام استعمال کر رہا ہوگا کہ ہم فرقہ واریت کے خلاف ہیں, اور کام کیا کر رہا ہوگا, فرقے پھیلانے کے, تو پھر تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کم از کم اس کا منہ بند کرائیں ہم. یہ بنتی ہے نہیں بنتی ذمہ داری؟ ممبر پہ بیٹھ کے مجھے دیوبندی بریلوی یہ نام بھی پسند نہیں ہے, بہت مجبوری سے کبھی زبان پہ نام آ جائے تو آ جائے. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب نے ایک دفعہ اپنے نام کے ساتھ دیوبندی کا لفظ لگا دیا کہ رفیع عثمانی دیوبندی. فرماتے ہیں میرے والد نے اس نام کو کاٹ دیا اور فرمایا کہ مفتی کو اپنے نام کے ساتھ ایسا دم لگانے کی اجازت, بولو بھائی نہیں, بس نارمل مسلمان رہو. باقی ہم مسلک کے اعتبار سے یقیناً دیوبندی ہیں. دیوبندی کا مطلب, ہندوستان میں جب انگریز آیا ہے تو بہت سے فرقے پیدا ہوئے ہیں, تو جو لوگ اہل سنت والجماعت کے مذہب پہ چلتے آ رہے تھے ان سے بعض لوگوں نے کنارہ کشی اختیار کرنا شروع کر دی, جیسے ٹی جے 40 میں حلوے مانڈے اور نبی حاضر ناظر ہیں, بشر نبی بشر نہیں ہیں, نور ہیں, یا اللہ کے مدد کے ساتھ یا رسول اللہ مدد. تو ان سے فرق, اب دو قسم کے مولوی وجود میں آنا شروع ہو گئے تھے اس وقت نا, ایک گرین چینل والے اور ایک وائٹ چینل والے. تو اب لوگوں نے فرق کرنے کے لیے, لوگوں نے فرق کرنے کے لیے یہ نام تجویز کیا کہ بھائی یہ جو مولوی ہے نا, ان کا تعلق دیوبند سے ہے, سہارنپور. دیوبند ہے نا ضلع سہارنپور میں, انڈیا کی بات کر رہا ہوں. یہ ان کے عقائد اور طرح کے ہیں, اور وہ جو دوسرا گرین چینل ہے ان کے عقائد کچھ اور طرح سے ہیں. تو یہ لوگوں نے فرق کرنے کے لیے کیا کہنا شروع کر دیا کہ یہ دیوبندی ہیں اور وہ بریلوی, ورنہ ہمارے اکابر نے خود کہیں سے رجسٹریشن نہیں کروائی اپنی دیوبندی ہونے کی, وہ سب اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے. اور اگر کہیں ضرورت پڑ جائے ضرورت کیسے پڑتی ہے, وہ ایک الگ
موضوع ہے، کہیں ضرورت پڑ جائے تو بہت زیادہ اپنے آپ کو حنفی کہہ دیا، ورنہ یہ بھی نہیں کہتے تھے، نہ حنفی لگاتے تھے اپنے نام کے ساتھ نہ دیوبندی لگاتے تھے۔ یہ سب بقدر ضرورت، بوقت ضرورت استعمال کرنے کی چیزیں ہیں۔ جیسے کوئی آپ کو بہت تنگ کر رہا ہے کہ بھائی تو میرے ابا کا انتقال ہو گیا تو تیسرے دن بوٹیاں کھانے کیوں نہیں آ رہا ہے، کیا ہو گیا تو حلوے نہیں کھا رہا، کیا ہو گیا تجھے ربیع الاول کو ڈانس کیوں نہیں کرتا، نبی کی آمد پہ خوشی تجھے نہیں ہو رہی، خوشی کیا ہے بھائی، کیا تو مسلمان نہیں ہے، کیا تو مسلمان، نبی کی آمد پہ تو چمک پٹیاں لگا کے کیوں نہیں گھوم رہا بھائی 12 ربیع الاول پہ، کیا تجھے نبی کے آنے کی خوشی نہیں ہے؟ تو جان چھڑانے کے لیے آپ کیا کہہ دیتے ہیں؟ اگر یوں کہہ دیں کہ میں تو اہل سنت والجماعت میں ہوں، اہل حق ہوں اور تو باطل ہے، تو وہ ایک نئی بحث شروع ہو جائے گی۔ مجھے باطل کہہ دیا جو نبی کے آنے پر خوشی سے ناچ رہا ہے، مجھے باطل کہہ دیا جو نبی کے آنے پر مٹھائی کھا رہا ہے، مجھے باطل کہہ دیا جو ابا کے مرنے پر گوشت کھا رہا ہے، اور تو جو بھوکا رہ رہ کے سوکھا ہو گیا ہے تو جنت میں جائے گا؟ تو یہ ایک نئی بحث چھڑ جائے گی، نہیں چھڑ جائے گی۔ تو اس سے بچنے کے لیے آدمی کہتا ہے بھائی میں دیوبندی ہوں، میں کیا ہوں، یعنی ٹھیک ہے تھوڑی دیر کے لیے مان لیتا ہوں یا یقین کر لیتا ہوں یا واقعتاً تسلیم کر لیتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے نہیں قیامت تک کے لیے، کہ تو بھی مسلمان ہے، میں تجھے کافر نہیں کہہ رہا لیکن میں بھی مسلمان ہوں۔ تو مسلمانوں میں دو قسم کے طبقے چل رہے ہیں، ایک کا اسٹیشن دیوبند سے جا کے ملتا ہے، دوسرے کا بریلی سے جا کے ملتا ہے، تو میرا اسٹیشن وہ والا۔ یہ بحث کو ختم کرنے کے لیے یہ حوالے دیے جاتے ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو وہیں سے پھر یہ اتنا مضبوط ہو گیا کہ اسلام کی پہچان ثانوی بن گئی اور دیوبندیت حنفیت یہ پہلے نمبر پہ آ گئی۔ تو یہ غلط ہے، بقدر ضرورت بوقت ضرورت ان چیزوں کی وضاحت کی جاتی ہے، تو ضرورت کبھی کبھار ہی ہوتی ہے، عام طور پہ نہیں ہوتی۔ اس لیے میں ممبر پہ بیٹھ کے کبھی دیوبندیت یا کوئی ان چیزوں کو نہیں چھیڑتا زیادہ، وقت تو کافی زیادہ ہو گیا، جلدی جلدی اس بات کو ختم کر دوں میں۔ تو وہ جو صاحب تھے جنہوں نے یہ فرقہ وارانہ بحث پھیلائی ہوئی تھی اور دیوبند کے نام سے پمفلٹ شائع کیے ہوئے، یہ ایسے دیوبندی یوں اور بہشتی زیور یوں اور ہدایہ یوں، تو وہ پورے مارکیٹ کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے، لڑکوں کو عجیب ہونخ سے، لوگ ویسی دین پہ نہیں آ رہے تو اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا آپ تشریف لے آئے، میں نے کہا یہ نہ میرا نام نہ بتانا ان کو، اور جو ہے یہ نہ بتانا مولوی صاحب ہیں، بولنا ایک اور صاحب مرغا پھنسا ہے، صحیح ہے نا، فرقہ واریت سے تنگ آ کے آپ کی جماعت میں شامل ہونا چاہتے ہیں، لیکن اس کے کچھ کوئسچنز ہیں، سوالات سے بھی سمجھ جائیں گے، مولوی صاحب ہیں، سوالات کا لفظ استعمال کر رہے ہیں۔ تو وہ پہنچ گئے، بات چیت ہوئی، تو انہوں نے قرآن کی آیات پڑھنا شروع کر دی، بل والدات یرضعن اولادہن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعہ، مائیں اپنے بچوں کو دو سال تک دودھ پلائیں گی۔ اور بھی آیات، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، صرف اللہ کے پیچھے چلو، قرآن اور حدیث کے پیچھے چلو، قرآن حدیث چھوڑ کے کسی اور کے پیچھے مت چلو۔ میں سب سمجھتا تھا، ہر بات کا مطلب سمجھتا تھا، مطلب ان کا یہ تھا قرآن حدیث چھوڑ کے امام حنیفہ کے پیچھے مت چلو، حنفی مت بنو۔ تو کافی لمبی تقریر انہوں نے کی، تو جب میری باری آئی تو میں نے کہا حضرت کچھ اچھا ماشاء اللہ داڑھی باپ، بلا مبالغہ مجھے تو اپنی داڑھی سے شرم آ رہی تھی ان کے سامنے، اتنی بڑی داڑھی ان کی۔ تو میں نے عرض کیا کہ حضرت یہ جو قرآن میں آتا ہے اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، اللہ نے جو قرآن نازل کیا اس پہ چلو، اس کو چھوڑ کے دوسروں کے پیچھے مت چلو، تو اس سے پورا قرآن مراد ہے آدھا مراد ہے؟ دیکھیں پنجابی کی ایک مثل ہے، گل ویلے دی تے پھل موسم دا، بات مختصر کرو جامع کرو، اور پھل ہمیشہ موسم کا کھاؤ، اسٹوریج والا پھل جو ہے نا خراب ہوتا ہے۔ تو انہوں نے تو لمبی تقریر پوری، اتنا لمبا خطبہ، میں نے دو منٹ میں بات سمیٹی، بلکہ چند سیکنڈ لگے ہیں، جتنے سیکنڈ ابھی بولنے میں لگ رہے ہیں نا اتنے۔ میں نے کہا اس سے پورا قرآن مراد ہے آدھا مراد ہے؟ پھر کیا مطلب پورا مراد ہے؟ میں نے کہا پورے میں تو صرف یہ تھوڑی ہے کہ قرآن پہ چلو، پورے میں یہ بھی ہے، وہ تبھی سبیل من اناب الیہ، اس کے پیچھے چلو جو قرآن پہ چل رہا ہے، اس شخص کے پیچھے چلو جو قرآن پہ چل رہا ہے۔ نہیں آئی بات سمجھ میں؟ تو میں نے کہا قرآن ایک جگہ کہہ رہے قرآن پہ چلو، دوسری جگہ کہہ رہے اس شخص کے پیچھے چلو جو قرآن پہ چل رہا ہے، یعنی براہ راست قرآن پہ نہیں بلکہ ان لوگوں کے پیچھے یا اس شخص کے پیچھے۔ تو میں نے کہا ایک ہی قسم کے لوگوں کو دو متضاد حکم نہیں دیے جاتے، تو پتہ چلا الگ الگ کیٹیگری ہے۔ یہ جو پورا قرآن حدیث جانتا ہے وہ ڈائریکٹ چلے،
جو پورا قرآن نہیں جانتا، پوری حدیثیں نہیں جانتا، تو وہ اس کے پیچھے چلے جو پورا جانتا ہے. اور آپ ہر ایک کو کہہ رہے ہیں پورے قرآن پوری حدیث پہ چلو، چاہے وہ پورا قرآن پوری حدیث جانتا ہے یا نہیں جانتا. تو میں نے کہا اس سے اتنا تو پتہ چل گیا کہ آپ پورا قرآن نہیں جانتے، یہ والی جانتے آئے، دوسری آیت میں نے آپ کو بتائی ہے، میرے بتانے سے آپ کو پتہ چلی ہے. تو آپ تو کم از کم اپنے پیچھے لوگوں کو نہیں چلا سکتے کیونکہ آپ پوری نہیں جانتے. تو میں نے کہا امام ابو حنیفہ کی چونکہ پورا قرآن پوری حدیث جانتے تھے اس لیے ہم ان کے پیچھے چل رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دوسری بات کہ مائیں بچوں کو دو سال دودھ پلائیں قرآن کی آیت پڑھی، اور دوسری طرف فقہ حنفی کی کتاب ہدایہ کا حوالہ دے کے کہنے لگے کہ فقہ حنفی میں لکھا ہے کہ مائیں بچوں کو ڈھائی سال تک دودھ پلا سکتی ہیں، اور یہی امام ابو حنیفہ کا قول ہے. اس نے کہا دیکھو امام حنیفہ تو ڈھائی سال اور قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ دو سال. اب کس کی لوگے، کس کی بات لوگے بھائی؟ تو میں نے ان کو کہا کہ اس سے بھی پتہ چلتا ہے آپ کو پورا قرآن نہیں آتا، اگر آتا نا تو ڈھائی سال والی بھی آیت آپ کو آتی. امام حنیفہ کو چونکہ آتی تھی یہ والی کے علاوہ بھی، اس لیے انہوں نے ڈھائی سال کا فتویٰ دیا. وہ پوری کون سی تھی؟ ایک تو یہ کہ حملہ وفصالہ ثلاثون شہرا، قرآن کہتا ہے کہ ہم نے ماں کا بچے پر احسان رکھا ہے، بچے کو چاہیے ماں کی خدمت کرے، اف نہ کرے، کیونکہ ماں نے بڑی مصیبت سے اس کو جنا ہے. حملت امہ کرہا ووضعت کرہا، اور ڈھائی سال تک حملہ وفصالہ ثلاثون شہرا، 30 مہینے ڈھائی سال بنتے ہیں، ڈھائی سال تک اس کو گود میں اٹھا کے رکھا اور گود سے علیحدہ کیا. یہ گود میں اٹھا کے رکھنا دودھ پلانے سے کنایا ہے. رہا یہ آیت کہ دو سال تک مائیں بچوں کو دودھ پلائیں، اس آیت کا کیا جواب ہے؟ میں نے کہا اس آیت کا جواب اسی آیت میں موجود ہے. قرآن کہہ رہے فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا، اگر دو مائیں دو سال تک دودھ پلائیں، اور اس دودھ پلانے کی اجرت خرچہ کس کے ذمے ہے؟ باپ کے ذمے ہے. آگے قرآن کہہ رہے اگر دونوں باہمی رضامندی سے دودھ چھڑانا چاہیں تو کوئی حرج دونوں پر نہیں ہے. اگر واجب ہوتا دو سال کے بعد دودھ چھڑانا تو کیا دونوں کی رضامندی ضروری تھی؟ نہیں. بات سمجھ میں؟ تو پتہ یہ چلا کہ دو سال تک دودھ پلانا، یہ جو قرآن کہہ رہا ہے دو سال تک دودھ پلائیں، یہ وہ دودھ جس کی اجرت باپ پر واجب ہے، اس کے بعد دودھ پلانا حلال ہے حرام ہے اس آیت میں اس کا ذکر نہیں ہے. صرف اتنا ذکر ہے اس کے بعد اگر ماں بچے کو دودھ پلائے گی تو اس بچے کے باپ پر ماں کا خرچہ پانی نہیں ہے، دودھ پلانے کا جو اضافی خرچہ دینا پڑتا ہے وہ نہیں ہے. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ باقی دودھ پلانا حلال ہے یا حرام ہے، کس آیت، کس حکم سے یہ آیت کیا ہے؟ خاموش ہے. نہیں آ رہی سمجھ میں؟ اور میں نے کہا جیسے آپ کو قرآن حدیث نہیں آتا، فقہ حنفی بھی نہیں آتا ہے. فقہ حنفی کے مسائل لے کے ان پہ اعتراض جو کر رہے ہو تو وہ مسائل لے رہے ہو جو فقہ حنفی میں مرجو ہیں. میں نے کہا اس میں مسئلے میں فتویٰ ہم نے امام ابو حنیفہ کے قول پہ نہیں دیا احتیاط کی وجہ سے. سارے حنفی یہ کہتے ہیں کہ دو سال سے زیادہ دودھ پلانے کی اجازت نہیں ہے، امام حنیفہ کے قول کو چھوڑ دیا احتیاط کی وجہ سے کہ چلو امام شافی بھی دو سال کہتے ہیں، امام احمد بھی دو سال کہتے ہیں، اور صاحبین ابو یوسف اور امام محمد بھی دو سال کہتے ہیں، تو دو سال کے بعد احتیاط کے بہرحال خلاف ہے، تو چلو فتویٰ بھی اس پر. تو فقہ حنفی میں دو سال کے بعد دودھ پلانے کی اجازت نہیں ہے، نہ فقہ حنفی کا پتہ ہے، نہ قرآن کا پتہ، نہ حدیث کا. اور پوری جماعت بنا لی اور اپنے آپ کو اس جماعت کا امام، اور وعیدے کیا کہ جو اس جماعت میں شامل نہیں ہوگا وہ جہنمی ہے. جاہلوں کی جماعت میں شامل نہیں ہوگا وہ کیا ہے؟ جہنمی. تو یہ ہے میرے بھائی آج کل فرقہ واریت، جیسے چل رہے ہو نا چلتے رہو. تو اس لیے وقت کافی زیادہ ہو گیا، میں نے سوچا تھا 2:30 بجے ٹھیک بیان ختم کر دوں گا، انشاءاللہ اگلے جمعے ٹھیک 2:30 بجے بیان ختم ہو جائے گا، کیونکہ سردیوں میں 4:30 بجے بہت جلدی نماز ہوتی ہے، وقت بہت کم ملتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو متحد متفق رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور فرقہ پرستوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اچھا ایک آخری بات، یہ نور الہدا والے جو ہیں، نور الہدا اور ارشد الحق، انہوں نے یہ جو تنظیم اسلامی والے ہیں بے حیائی کے خلاف ایک مہم چلائی ہے، یہ میں انتظار کر رہا تھا، پرچی پہلے ملنی چاہیے تھی.
بے حیائی کے خلاف ایک مہم چلا رہے ہیں, اچھا کام ہے, بے حیائی بہت پھیل رہی ہے, تو اس سلسلے میں یہ لوگ باہر کچھ پمفلیٹ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں جو ہے نا اندراج کریں گے, احتجاج ریکارڈ کروائیں گے تاکہ سپریم کورٹ بھیجا جائے اس کو کہ بھائی ملک کی اتنی زیادہ عوام ہے جس نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا کہ ٹیلی ویژن سے اور الیکٹرانک میڈیا کے ان ذرائع سے بے حیائی کو ختم ہونا چاہیے. تو آپ حضرات اس میں بھرپور طریقے سے حصہ لیجیے جس حد تک ممکن ہے آپ کے لیے, تاکہ کچھ نہیں ہو سکتا, ہم یہی کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں یہاں پہ, ٹھیک ہے نا, کہ ایک احتجاج ریکارڈ تاکہ سپریم کورٹ میں ان کا ارادہ ہے کیس کرنے کا کہ یہ ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے, اس میں اس بے حیائی اور طوفان بدتمیزی کی اجازت نہیں ہے. تو ایک قانونی طریقے سے ایک کوشش کی جا رہی ہے, اس میں آپ بڑھ چڑھ کر حصہ لیجیے. آخری بات یہ ہے کہ مسجد میں تعمیراتی کام ہو رہا ہے, اچھی بات ہے یا نہیں ہے؟ مسجد یا مسجد سے منسلک امور جتنے بھی ہیں ان میں پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے, قائد اعظم کی ضرورت ہر دور میں انسان کو محسوس ہوتی رہی ہے, آپ کے اپنے گھر بھی کچھ دنوں کے بعد ضرورت پڑتی ہے نا کہ یہ بھی یہ کر لو یہاں پہ, یہ بنا دو یہاں پہ, تو مسجد میں بھی ضرورت پڑتی رہتی ہے. تو انتظامیہ کے حکم سے آرڈر سے یہ آپ کے سامنے میں بات پیش کر رہا ہوں کہ پیسوں کی ضرورت ہے, انتظامیہ نے مجھ سے کہا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اور ہے واقعی ضرورت, جھوٹ نہیں کہا. تو آپ لوگ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں تاکہ مسجد کے مصارف پورے ہوں. تو جن نے دینا وہ وہاں انتظامیہ والے بیٹھے ہوئے ان سے جو ہے نا وہ دے کے رسید کٹوا لیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ملک میں امن و امان کی صورت پیدا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ برحمتك يا رب.